रहीम अस्सलाम वालेकुम। अबरार रशीद आपकी खिदमत में हाजिर और आपसे दरख्वास्त कि अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लें। जो बेल आइकन है उसको ज़रूर प्रेस कीजिएगा। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। एक ही सांस में सब कुछ कह दिया, इसलिए कि वीडियो ज़्यादा तवील ना हो। बाज़ लोगों को शिकायत होती है कि मेरी वीडियो कुछ तवील हो जाती है, लेकिन इश्यूज़ ऐसे होते हैं पर उनका बैकग्राउंड बताना भी होता है। बहरहाल कोशिश करूँगा ये वीडियो ज़्यादा तवील ना हो। एक तो ये है कि शाह महमूद कुरैशी ने पीपल्स पार्टी को जूती क्यों दिखाई या जूता क्यों दिखाया। आजकल जूतों का बड़ा जिक्र होता है। कोई कहता है कि फ़लाँ जूते पॉलिश कर रहा है, कोई कहता है कि जी वो थूक लगा के पॉलिश कर रहा है, कोई कहता है कि वो ज़्यादा बेहतर तरीके से पॉलिश कर रहा है। ये बातें चलती रहती हैं। कभी जूता किसी टॉक शो में टेबल के ऊपर रखा जाता है, लेकिन शाह महमूद कुरैशी ने ये जूती क्यों और किसको दिखाई और इसका जिक्र होगा। लेकिन उससे पहले रिंग रोड, जिसको R3 प्रोजेक्ट कहते हैं रावलपिंडी का, उसके हवाले से एक नई इंक्वायरी रिपोर्ट सामने आई है जिसमें ये साबित किया गया है, बल्कि इस बात पर इंक्वायरी रिपोर्ट कंक्लूड की गई है कि जो साबिक इंक्वायरी करवाई गई थी, आपको याद होगा कि कैप्टन मोहम्मद महमूद, एक कैप्टन रिटायर्ड, वो कमिश्नर थे रावलपिंडी के। जब रिंग रोड का स्कैंडल सामने आया तो उनके खिलाफ इंक्वायरी, हालांकि उनके 3-4 महीने हुए थे अपने ऑफिस में, तो उनको जिम्मेदार ठहराया गया रिंग रोड में होने वाले जो घपले थे उन तमाम का। और ये इंक्वायरी उससे साबिक जो कमिश्नर थे गुलजार शाह, उन्होंने की। और अब जवाद रफ़ीक मलिक जो उस वक्त के पंजाब के चीफ सेक्रेटरी थे, अब ये जहन में रखिएगा कि ये मामला सूबाई था, लेकिन मैं मुख्तसरन बताऊंगा। इस इंक्वायरी रिपोर्ट में कंक्लूड ये किया गया है कि वहाँ का कमिश्नर, जिनके खिलाफ इंक्वायरी हुई, जिनको ज़िम्मेदार ठहराया गया पहले, उसके बाद वहाँ का डिप्टी कमिश्नर, वहाँ का एक्स्ट्रा एडिशनल कमिश्नर ADCG जिसे कहते हैं, इसके अलावा RD रावलपिंडी डेवलपमेंट अथॉरिटी की उस वक्त की खातून डायरेक्टर जनरल लैंड एक्विजिशन कलेक्टर, ये तमाम लोगों को इससे बरी ज़िम्मा करार दिया गया है। और कहा गया है कि इस रिंग रोड का जो स्कैंडल है, इसमें बराह रास्त, एक मरतबा फिर सुन लीजिए कि बराह रास्त प्राइम मिनिस्टर ऑफिस से मुदाखलत की जा रही थी, ना सिर्फ रिंग रोड के मामलात में बल्कि इंक्वायरी के मामलात में भी। इसमें चीफ सेक्रेटरी या जो पंजाब की जो पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप, जिसको PPP कहते हैं, उसको ऑन बोर्ड नहीं लिया गया। एक तरफा इंक्वायरी करवाई गई, अपनी मर्जी की इंक्वायरी करवाई गई जो कि नाक़िस थी। इस इंक्वायरी रिपोर्ट में ये भी रिकमेंडेशन दी गई है कि जो साबिक अफसरान हैं जिनके खिलाफ कार्रवाई की गई, उनको तारीफ़ी असनाद दी जानी चाहिए कि उन्होंने इंतहाई कठिन हालात के बावजूद जो है वो साबित कदम रहे, उन्होंने कानून का साथ दिया, उन्होंने कोई वायलेशन नहीं की, कोई गैर कानूनी काम नहीं किया। याद रहे कि ये वही रिंग रोड स्कैंडल है जिसमें जुल्फ़ी बुखारी का नाम भी आया, जो उस वक्त के वज़ीर-ए-आज़म के मुशीर थे। बाद अज़ां जुल्फ़ी बुखारी ने इस्तीफ़ा दिया या उनसे इस्तीफ़ा लिया गया। उसकी वजूहात कुछ लोग कहते हैं, कुछ और हैं। जो भी हैं, इसमें साबिक हवाबाजी के वज़ीर, वफाकी वज़ीर ग़ुलाम सरवर ख़ान का नाम भी है, और भी बहुत से पर्दा नशीनों के इसमें नाम आते हैं। और बताया ये गया है कि अगर ये प्रोजेक्ट अपने कानूनी दायरे के अंदर मुकम्मल किया जाता तो इससे अरबों नहीं खरबों रुपए का फ़ायदा होता रावलपिंडी और पंजाब को, लेकिन ऐसा नहीं किया गया। ये तो मामला हो गया जनाब रिंग रोड का जो स्कैंडल है, या जो उसकी असर नो इंक्वायरी का हुक्म दिया गया था इस साल अप्रैल में। और अब जो साबिक जिन लोगों को ज़िम्मेदार ठहराया गया था, अब उनको उन तमाम इल्ज़ामात से बरी कर दिया गया है, यानी उनको साफ़ और शफाफ और नीट एंड क्लीन साबित करते हुए ये रिकमेंडेशंस दी गई हैं कि उनको तारीफ़ी असनाद दी जानी चाहिए, उनकी तारीफ़ की जानी चाहिए। ये तो हो गया जी रिंग रोड वाला मामला, जिसमें बज़ाहिर इमरान खान को मुलव्वस करार दिया गया है। अब वक्त बताएगा कि क्या सूरत हाल होती है। हर हुकूमत जो है वो पिछली हुकूमत माफ़ कीजिएगा के ख़िलाफ़ इल्ज़ामात लगाती है। पिछली हुकूमत चोर होती है, आने वाली हुकूमत सही होती है, फिर अगली हुकूमत आके पिछली हुकूमत को चोर गर्दानती है। ये खेल जब से होश संभाला है पाकिस्तान में देख रहे हैं। अब जनाब शाह महमूद कुरैशी ने जूती दिखाई है जनाब, जी हाँ,
انہوں نے کہا ہے کہ میری جوتی پیپلز پارٹی کی طرف جائے گی یا پیپلز پارٹی میں شامل ہوگی۔ ایک پریس کانفرنس سے ملتان میں پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا، اس نے خبروں کی تردید کی، آپ کے علم میں ہوگا کہ گزشتہ چند دنوں سے یہ خبریں گردش کر رہی تھیں کہ شاہ محمود قریشی پیپلز پارٹی میں شمولیت اختیار کرنا چاہتے ہیں یا شمولیت اختیار کر لیں گے۔ اس حوالے سے تصاویر بھی وائرل ہوئیں اور اس حوالے سے اخبارات میں بھی خبریں آئیں کہ شاہ محمود قریشی کی پیپلز پارٹی کے بعض اعلیٰ رہنماؤں سے ملاقات ہوئی ہے۔ آج شاہ محمود قریشی نے ان خبروں کی تردید کی ہے۔ میں اصل معاملہ بھی آپ کے سامنے رکھوں گا کہ ہے کیا۔ بنیادی طور پر شاہ محمود نے بھی اس بات کا اعتراف کیا ہے کہ ایم این اے راجہ ریاض، جو کہ پی ٹی آئی کے منحرف رکن قومی اسمبلی ہیں اور آج کل اپوزیشن لیڈر ہیں قومی اسمبلی میں، آپ کو یاد ہوگا کہ راجہ ریاض ایک وقت تھا کہ پاکستان پیپلز پارٹی میں تھے اور پیپلز پارٹی کی جب کولیشن گورنمنٹ تھی پنجاب میں مسلم لیگ نون کے ساتھ، تو وہ وہاں کے سینئر وزیر بھی رہ چکے ہیں۔ راجہ ریاض پیپلز پارٹی کے کو چھوڑ کر بعد میں 2018 کے انتخابات سے پہلے پی ٹی آئی میں شامل ہو گئے، جس طرح بہت سے الیکٹیبل شامل ہوئے۔ راجہ ریاض پی ٹی آئی کے رکن قومی اسمبلی منتخب ہوئے، اس کے بعد وہ جہانگیر ترین گروپ میں شامل ہو گئے۔ اب شاہ محمود قریشی نے یہ اعتراف کیا ہے کہ راجہ ریاض نے آصف علی زرداری سے ملاقات کی ہے اور یہ کہا ہے کہ وہ شاہ محمود قریشی پیپلز پارٹی کو جوائن کرنا چاہتے ہیں۔ شاہ محمود قریشی نے اس بات کی تردید کی ہے کہ وہ پیپلز پارٹی کو جوائن کرنا چاہتے ہیں اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ میرا جینا مرنا اب پی ٹی آئی کے ساتھ ہے، میں کپتان کے ساتھ ایز اے وائس کیپٹن، وائس نائب کپتان بالکل ڈٹ کے کھڑا ہوں، میرا پورا خاندان جو ہے وہ پی ٹی آئی کے ساتھ ہے اور میں پی ٹی آئی کے خاندان کا ایک حصہ ہوں۔ اب اس طرح کی باتیں شاہ محمود قریشی کہ اگر آپ ماضی دیکھیں تو وہ پیپلز پارٹی کے حوالے سے بھی کرتے رہے ہیں، اس سے پہلے وہ نواز شریف کی جماعت میں تھے، مسلم لیگ نون میں تھے، ان کے بارے میں بھی اسی طرح کی باتیں کرتے رہے ہیں۔ اب ظاہر ہے وہ یہ تو نہیں کہہ سکتے کہ وہ جانا چاہتے ہیں، لیکن پیپلز پارٹی کے بعض ذرائع یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ جناب شاہ محمود قریشی کی خواہش تھی، انہوں نے اپنی پارٹی کی قیادت سے بات کی، لیکن پارٹی کی قیادت خاص طور پر آصف علی زرداری اور بلاول بھٹو زرداری اس بات پر آمادہ نہیں ہے کہ شاہ محمود قریشی اور فواد چودھری یہ دو ایسے شخص ہیں یا دو ایسی شخصیات ہیں جن کو پیپلز پارٹی دوبارہ قبول کرنے کے لیے تیار نہیں۔ اس کی وجوہات بہت سی ہیں۔ آپ کو یاد ہوگا کہ جب شاہ محمود قریشی نے بطور وزیر خارجہ استعفیٰ دیا تھا وہ ریمنڈ ڈیوس والے کیس میں، تو اس کے بعد انہوں نے آصف علی زرداری کے خلاف بڑی نازیبا باتیں بھی کی، زبان استعمال کی۔ سیاست میں مخالفت ہوتی ہے، لیکن اس کے بعد قومی اسمبلی میں انہوں نے تقریباً 4-5 مہینے پہلے، یعنی جب وہ وزیر خارجہ تھے، انہوں نے بڑی سخت لہجے میں گفتگو کی پیپلز پارٹی کے بارے میں، جس کا جواب اگر آپ کو یاد ہو تو پھر بلاول بھٹو زرداری نے دیا کہ انہوں نے کہا کہ اگر میں سچ بتانے لگا، میں ابھی بھی آپ کا احترام کرتا ہوں، تو آپ کسی کو منہ دکھانے کے قابل نہیں ہوں گے، کیونکہ میں بچہ سے ہی لیکن میں نے اپنی آنکھوں سے آپ کو اپنے والدین کے قدموں میں بیٹھے ہوئے دیکھا ہے اور اب وہ وقت یاد کریں۔ بس اتنی بات انہوں نے کی، پھر اس کے بعد شاہ محمود قریشی کے رنگ جو ہے وہ اڑ گیا۔ یہ تو ماضی کی بات ہے۔ اب ظاہر ہے ان کو پتہ ہے کہ مستقبل جو ہے ان کا، اب ان کے صاحبزادے الیکشن لڑ رہے ہیں، زین قریشی پی پی 217 سے ضمنی انتخاب میں حصہ لے رہے ہیں پی ٹی آئی کے ٹکٹ پر، اور وہاں پر تمام سیاسی جماعتیں یکجا ہو کر ایک ہی کینڈیڈیٹ ہے جس نے پہلے بھی شاہ محمود قریشی کو الیکشن میں ہرایا تھا، تو ان کے لیے بھی اب شاہ محمود قریشی کے لیے بھی اور کوئی راستہ ہی نہیں اور کوئی چارہ ہی نہیں ہے سوائے پاکستان تحریک انصاف، اور پاکستان تحریک انصاف ہی ایک ایسی جماعت ہے جو ان کو اتنا سینئر عہدہ بھی دے سکتی ہے، اور دوسری کسی جماعت میں جائیں گے تو وہ ایک عام سیاسی کارکن کے حوالے سے کے لحاظ سے جائیں گے، ان کو کسی جماعت میں پیپلز پارٹی، نون لیگ، کسی اور جماعت میں ان کو عہدہ مل نہیں سکتا، عہدہ ان کو یہیں پر ملے گا، چاہے وہ ایم این اے ہوں یا نہ ہوں، معاف کیجیے، رکن صوبائی اسمبلی منتخب ہوں یا نہ ہوں، آس لگائے بیٹھے ہیں اور آس اور امید پر دنیا قائم ہے۔ دیکھتے ہیں 17 تاریخ کو ان کے صاحبزادے کے ساتھ کیا سلوک کیا جاتا ہے الیکشن میں۔ ممکن ہے وہ جیت جائیں، اگر جیت جاتے ہیں یہ بہت بڑا اپسیٹ ہوگا، ایک معجزہ ہوگا، اگر ہار گئے
تو شاہ محمود قریشی کی سیاست آپ یقین جانیے دن بدن ان کا گراف نیچے جائے گا۔ ممکن ہے مستقبل میں سیاسی خاندان ہے پھر کسی چڑھتے سورج کی پرستش کرتے ہوئے پھر کسی اسٹیبلشمنٹ کے کندھوں پر کا سہارا لیتے ہوئے پھر اوپر آ جائیں، یہ تو وقت بتائے گا۔ فی الحال مجھے دیجیے اجازت، خدا حافظ۔